غزل الطاف حسین حالی، آواز و پیشکش راحیل فاروق. جیتے جی موت کے تم منہ میں نہ جانا ہرگز، دوستو دل نہ لگانا، نہ لگانا ہرگز. عشق بھی تاک میں بیٹھا ہے نظر بازوں کی، دیکھنا شیر سے آنکھیں نہ لڑانا ہرگز. ہاتھ ملنے نہ ہوں پیری میں اگر حسرت سے، تو جوانی میں نہ یہ روگ بسانا ہرگز. جتنے رستے تھے تیرے ہو گئے ویران، اے عشق آ کے ویرانوں میں اب گھر نہ بسانا ہرگز. کوچ سب کر گئے دلی سے تیرے قدر شناس، قدر یہاں رہ کے اب اپنی نہ گنوانا ہرگز. تذکرہ دے لیے مرحوم کا اے دوست نہ چھیڑ، نہ سنا جائے گا ہم سے یہ فسانہ ہرگز. ڈھونڈتا ہے دل شوریدہ بہانے مطرب، درد انگیز غزل کوئی نہ گانا ہرگز. صحبتیں اگلی مصور ہمیں یاد آئیں گی، کوئی دلچسپ مرقع نہ دکھانا ہرگز. لے کے داغ آئے گا سینے پہ بہت ہے سیاح، دیکھ اس شہر کے کھنڈروں میں نہ جانا ہرگز. چپے چپے پہ ہیں یہاں گوہر یکتا تہے خا، دفن ہوگا کہیں اتنا نہ خزانہ ہے. مٹ گئے تیرے مٹانے کے نشان بھی اب تو، اے فلک اس سے زیادہ نہ مٹانا ہے. وہ تو بھولے تھے ہمیں، ہم بھی انہیں بھول گئے، ایسا بدلا ہے نہ بدلے کا زمانہ. ہم کو گر تو نے رلایا تو رلایا اے چر، ہم پہ غیروں کو تو ظالم نہ ہنسانا ہرگز. آخری دور میں بھی تجھ کو قسم ہے ساقی، بھر کے ایک جام نہ پیاسوں کو پلانا ہرگز. بخت سوئے ہیں بہت جاگ کے آئے دور زمان، نہ بھی نیند کے ماتوں کو جگانا ہرگز. کبھی آئے علم و ہنر گھر تھا تمہارا دلی، ہم کو بھولے ہو تو گھر بھول نہ جانا ہرگز. شاعری مر چکی اب زندہ نہ ہوگی یار، یاد کر کر کے اسے جی نہ کڑھانا ہرگز. غالب و شیفتہ و نیر و آزردہ و زو، اب دکھائے گا یہ شکلیں نہ زمانہ ہرگز. مومن و الوی و صحبائی و ممنوع کے بعد، شیر کا نام نہ لے گا کوئی دانا ہرگز. کر دیا مر کے یگانوں نے یگانا ہم کو، ورنہ یہاں کوئی نہ تھا ہم میں یگانا. داغ و مجروح کو سن لو کہ پھر اس گلشن میں نہ سنے گا کوئی بلبل کا ترانہ ہرگز. رات آخر ہوئی اور بزم ہوئی زیر و زبر، اب نہ دیکھو گے کبھی لطف شبانہ ہرگز. بزم ماتم تو نہیں، بزم سکن ہے حالی، یہاں مناسب نہیں رو رو کے رولانا ہے.